السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتے ہیں آپ تمام ممبران خیریت سے ہوں گے۔ آج کے ہمارے جو تیسرا درس ہے شنیدن میں وہ ہے شغلہ۔ خوب، شماری 1 دیکھیں، واجہہ الفاظ میں سے جو آج ہم پڑھنا چاہ رہے ہیں۔ واجہہ یا زیرہ گوش کنید، نیچے دیے گئے جو الفاظ ہیں ان کو آپ نے سننا ہے۔ معلم، پزشک، راننده تاکسی، پولیس، آشپز، پرستار، مہندس، کارمند بینک میں جو کام کرتا ہے۔ نانوا، کشاورز۔ خوب، شمارے 2 بے شنوید آپ نے سننا ہے۔ شغل این افراد چیست؟ ان افراد کا شغل کیا ہے، کہ کیا کام کاج کرتے ہیں، وہ پر آپ نے پڑھا بھی ہے۔ شمارے 1 میں دیکھیں، اب او ڈیش است، بھئی یہ فلان بندہ ہے، اس کا شغل یہ ہے۔ 6 افراد ہیں تو 6 افراد کا آپ نے بتانا ہے۔ ان 6 افراد میں کون ہے، کیا کرتا ہے، وہ آپ نے یہاں پہ خارج کا آپ نے پر کر دینی ہے، بتا دینا ہے۔ آتے ہیں نیکسٹ پیجز میں۔ شمارے سے محل کار الف، واجهة یا زیرہ بشنوید، مدرسه یونیورسٹی کہتے ہیں، بیمارستان، رستوران، بانک، خانے، مطب، ڈاکٹر کا کلینک کو فارسی میں کہتے ہیں مطب۔ خوب، شمارے با، یک بار دیگر واجهة بالا را بشنوید و سپس تکرار کنید۔ یہ اوپر ہم نے آپ کو پڑھایا، یہ آپ نے ایک مرتبہ پھر سننا ہے اور تکرار کرنا ہے۔ شمارے 4 پہ ہیں، گفتگو یہاں پر کرنا ہے ہم نے۔ گفتگو یا زیرہ بشنوید، مسعود، شغل پدر شما چیست؟ مهرداد، پدر من معلم است. پدر شما کجا کار میکند؟ توی مدرسه. محل کار او به خانه نزدیک است. کہ جہاں پہ وہ جاتا ہے، مثلا معلم ہے، وہاں پہ استاد ہے، وہاں جب جاتا ہے تو اس کا جو کام کرنے کا جگہ جہاں پہ پڑھانا جاتا ہے اس کا گھر نزدیک ہے، اس سے نزدیک ہے؟ نہ، نزدیک نہیں، اس سے خیلی دور ہے، بہت دور ہے، نزدیک نہیں ہے، وہ بہت دور پڑھنے جاتے ہیں۔ خوب، حرف با، یک بار دیگر به گفتگوی بالا گوش دهید و در فاصله میان جمله تکرار کنید۔ ایک بار دوبارہ اپنے کام انجام دینا ہے، سننا ہے اور فاصلہ کے ساتھ جیسے آپ نے پڑھا ہے اسی طرح آپ نے پڑھنا ہے۔ کار گروہی، جو آپ کا کام ہے، گروپ وائز جو آپ کام کریں گے وہ یہ ہے کہ آپ ان دور و نزدیک اور یہ جو تصاویر میں کام انجام دے رہے ہیں یہ آپ نے یہاں پہ خرج کا پر کرنا ہے۔ شغل ڈیش شما چیست، آپ بابا کہیں، برادر کہیں، کوئی بھی کہہ سکتے ہیں۔ ڈیش من ڈیش است، مثال کے طور پر اگر بابا کہتے ہیں، برادر کہتے ہیں شغل برادر شما چیز، تو آپ کہہ دیں کہ شغل برادر من، مثلا ان تصاویر میں جو چیزیں مہندس کہہ دیں، آہنگر کہہ دیں، خبر نویس کہہ دیں، تو یہ خبر نگار کہہ دیں، تو کوئی بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ ڈیش شما کجا کار میکنید، جو آپ بھی نام لیں گے کہ میرا بھائی ہے، والد صاحب ہے، چاچو ہے، مامو، جو بھی، تو ان کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ وہ کہاں پہ کام انجام کرتے ہیں، کہاں پہ کام کرتے ہیں۔ تھوئے ڈیش، تھوئے یعنی در، مثال کے طور پر در مدرسے، در خیابان، در فلان جگہ، جو آپ نے نام بتانا ہے۔ محل کار او به خانه نزدیک است، اگر نزدیک ہے تو بالے کر دیں، اگر نزدیک نہیں ہے تو آپ کہہ دیں خیلی دور است۔ شغل ها. آقای عزیزی کنار حوض مدرسه نشسته، ان دوستش احمد را میبینه و میره پیشش. سلام علیکم،
سلام علیکم. حال شما چطوره؟ خوبم، شما خوبی؟ الحمدلله. آن آقا کیند؟ ایشان برادرمه. برادر تو چه کاری است؟ فیلم برداره. برادر شما چه کاری است؟ برادر من دکتره. سلام برادر تو برسانی. سلامت باشید. خیلی ممنون. خداحافظ. خداحافظ. فیلم بردار، دکتر، پزشک، آشپز، خیاط، راننده تاکسی، کارمند، جوشکار، پارچه فروش، لباس فروش، سلام. سلام آقا، خوب هستی؟ بله من خوب هستم و فکر می کنم شما خوب هستی. متشکرم، من هم خوب هستم. شما اهل کجا هستید؟ من اهل هندوستانم. شغل شما چیه؟ من طلبه هستم. شغل شما چیه؟ من معلم هستم. شغل شما چیه؟ من مهندس هستم. من دکتر هستم. شغل شما چیه؟ من آشپز هستم. شما کجا کار میکنی؟ توی رستوران. شما کجا کار میکنی؟ خوب، من معلمم، توی مدرسه کار میکنم. سلام علیکم. حال شما خوبه؟ الحمدلله خوبم. اسم شما چیه؟ اسم من لقمانه. شما اهل کجا هستی؟ من اهل چین هستم. شغل شما چیه؟ الان طلبه هستم. محل کار شما اینجا نزدیکه؟ نه دوره. چقدر دوره؟ حدود نیم ساعت با ماشین. شغل شما چیه؟ من نویسنده هستم. شما معمولا کجا کار میکنی؟ معمولا توی خانه. چه می نویسی؟ بیشتر کیسه برای بچه ها. برای بچه ها کیسه می نویسی؟ بله. شما بچه دارید؟ نه من همسر ندارم. شما دکتری؟ بله. کجا کار میکنی؟ عصرا توی مطب و صبح گاهی توی بیمارستان. مطب تو نزدیک خانه تونه؟ بله درست کنار خونمه. जिस तरह ऊपर बताया गया है। खूब, आते हैं तमाशाई फिल्म जो आपने मुलाहजा फरमाई है, फिल्म को देखा है। उसमें यह है कि शुगल इन अफराद चीज़ से, इन अफराद का शुगल क्या है? ये कि आज मशागल इजाफिया से इन तस्वीर में से एक जो है ना इजाफा है। आप देखें, ये आपने तस्वीरें मुलाहजा फरमा लें। वीडियो आपने देखा है, इन 5 अफराद का शुगल जो उन्होंने वीडियो में बताया है वो आपने यहाँ पर लिखना है कि मसला मुअल्लिम, किशावर्ज, मुहंदिस, डॉक्टर, आशपज, थलबे। तो इन 6 में से 5 अफराद के 5 नाम तो आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है, एक इजाफी है। खूब, हरफ बाद देखें, आज़मियान गुज़ीनाए मौजूद गुज़ीने सही इंतखाब कुनीद। इनमें से अपना सही जो जुमला वो आपने सेलेक्ट करना है। शुमा कुजा कार मिकुनीद? थोए बीमारिस्तान, थोए रेस्तोरान या थोए मदरसे। खूब, महल कार शुमा बे इंजा नज़दीक است؟ نه خیلی دور است. نه خیلی دور نیست. نه خیلی نزدیک است. شغل شما چیست؟ من پرستار هستم، من نانوا هستم، من نویسنده هستم. तो इनमें से आपने खुद ही सिलेक्ट करना है 3 ऑप्शन में से, और ये वाले ऑप्शन बताए गए हैं वीडियो में जो आपने मुलाज़ा फरमाई है। ठीक है, अब आते हैं
ہم سیکنڈ لاسٹ پیج کی جانب. شما معمولاً کجا کار میکنید؟ معمولاً توی بیمارستان، معمولاً توی بانک، معمولاً توی خانه. تو آپ نے بتانا ہے کجا کار میکنید، کہاں پر آپ کام کرتے ہیں. اثرات ہوئے مطب و صبحات ہوئے ریستوران. اثرات ہوئے بیمارستان و صبحات ہوئے مطب. اثرات ہوئے مطب و صبحات ہوئے بیمارستان. تو یہ جو صحیح ہے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. مطبتان کنارے خانتان است. آپ کا جو کلینک ہے وہ گھر کے نزدیک ہے. بالے درست کنارے بیمارستان است. بالے درست کنارے خانیام است. نه درست کنار خانه‌ام است. خوب شماره جیم. در مقابل جملات درست علامت ٹک و در مقابل جملات غلط علامت غلط قرار دهید. او معلم است و در مدرسه کار میکند. یہ صحیح ہے یا غلط ہے وہ آپ نے تصویر میں دیکھا ہوگا. اگر صحیح ہے تو ٹھیک ٹھیک لگا دیں، اگر غلط ہے تو غلط لگا دیں، کراس لگا دیں. زبان او چینی است. محل کار او به خانه او نزدیک است. محل کار او به خانه او نزدیک است. تو یہ آپ نے خود انجام دینا ہے. خوب آتے ہیں شمارے 7 کی جانب. دستور جو آج ہم قواعد پڑھیں گے. ان قواعد میں سے جو پڑھنا چاہ رہے ہیں وہ آج پڑھنا چاہیں. ضمیر ملکی، ملکیت کو جو ظاہر کریے. پدر من، پدرم، پدرت ہو، پدرت، پدر او، پدرش، پدر ما، پدرمان، پدر شما، پدرتان و پدر آنها یعنی پدر شان. ٹھیک ہے نا. یہ ضمیر ملکی ہے کہ پدرم 47 سال دارد. میرے جواد گرامی کی عمر 47 سال ہے. مادرت 39 سال دارد. برادرش کشاورز است. خواهرمان معلم است. خانوادهتان چند نفر هستند؟ دخترشان 7 سال دارد. اب یہاں پر جو ہے نا کہ جو گفتگو میں زیادہ استعمال ہوتا ہے مختصر جب جملے کیے جاتے ہیں تو یہ جو ہے نا ضمیروں کی جو اپنے وہ مختصراً وہ کرتے ہیں وہ لگایا جاتا ہے. جیسا کہ پدر من، اب من کو مختصر کر کے میم لگا دے. پدرم یعنی میرا والد گرامی. پدر تو تمہارا والد گرامی. پدر او اس کا والد گرامی. پدر ما ہمارا. پدر شما، پدر آنها. اب یہ کیونکہ من، تو، او، ما، شما اور آنها نہ لگے تو جس کی وجہ سے پدر من کو پدرم، پدر تو پدرت، پدرش، پدر مان، پدرتان اور پدر شان لگا دیا. یہ مختصراً ہے، گفتگو میں بھی زیادہ استعمال ہوتی ہیں. تو یہ ضمیر ملکی جو استفادہ کی جاتی ہے. اب دیکھیں الف پر جاؤ یا خالی را با کلمہ مناسب کامل کنید. اب یہاں پہ پدر من ہے تو کیا بنے گا؟ پدرم. پدر ڈیش، پدر شان. اب پدر شان کس کے مقابلے میں ہے؟ آفرین، پدر آنها کے مقابلے میں. پدر ڈیش، پدر مان، پدر حسین و زہرا، پدر من و سعید، خواہر مہرداد، برادر مہرداد، مادر تو و نرگس و مادرت. تو یہ آپ نے ضمیر ملکی کو آپ نے چینج کرنا ہے. یہ جو ضمیر ہیں ان کو آپ ضمیر ملکی میں چینج کریں گے. حرف با میں دیکھیں. متن زیرا کامل کنید. خانواده من 3 نفر هستند. پدرم دکتر است. خانواده حسین 6 نفره هستند. حسین مثلا دوست من است تو کیا کہیں گے؟ حسین دوستم است. حسین یک برادر دارد. او و برادر او کی جگہ اپنے لگانا دانش آموز هستند. پدر آنها یعنی نانوا است. مادر آنها اهل عراق است و زبان او عربی است. اما زبان حسین و برادر او عربی نیست. زبان آنها فارسی است. تو جو یہاں پر دوست من، برادر او، پدر آنا، مادر آنا، زبان او، برادر او اور زبان آنا ہے تو اس کو اپنے ضمیر ملکی پہ چینج کر دینا ہے تو آپ کا جملہ درست ہو جائے گا. خوب آتے ہیں لاسٹ پیج کی جانب. دستور جو قواعد آج ہم پڑھیں گے تو یہاں پر فاعل کھجا پلس فعل. مثال کے طور پر
تو کجا کار میکنی؟ تم کہاں پر کام کاج کرتے ہو؟ پدرت کجا کار میکند؟ مادر تو کجا کار میکند؟ اب در این جمله فاعل قابل حذف شدن است کہ آپ لوگ فاعل کو حذف کر سکتے ہیں کہ تو کجا کار میکنی. تو آپ یہاں پر پروناؤن جو ہے تو کو اس کو آپ حذف کر سکتے ہیں، آپ نہ بولیں. اور اسی طرح پدرت کجا کار میکند تو یہ بھی آپ حذف کر سکتے ہیں، یعنی کجا کار میکنی یا کجا کار میکند، کون کام کرتا ہے یعنی پدرت. تو آپ فاعل کو بھی آپ ہٹا سکتے ہیں. اب نیچے دیکھیں معلم کجا کار میکند تو معلم در مدرسے کار میکند. ڈیش یہاں پہ جو خالی جگہ ہے وہ آپ نے جواب کو دیکھنا ہے کہ دکتور در مطب کار میکند، تو سوال کیا آئے گا؟ دکتور کجا کار میکند. تو یہ آپ نے خود ہی یہ کام انجام دینا ہے، آپ کا ہوم ورک ہے. 5 جملے ہیں اور لاسٹ میں جو کارگروئی ہے وہ یہ ہے کہ ان افراد کجا کار میکنند، کہ یہ افراد جو ہیں یہ کہاں پر کام کرتے ہیں. ٹیکسی ڈرائیور ہے یا یہ روٹیاں بنا رہا ہے یا پولیس والا یا یہ سارے آنکر، یہ کہاں پہ کام انجام دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. معلم کجا کار میکند، معلم تو در مدرسے کار میکند. تو اسی طرح آپ نے ان کا جواب دینا ہے. تو یہ آپ کا مکمل ہو جائے گا آج کا درس. تو ان کو اچھی طرح سے ہوم ورک آپ نے انجام دینا ہے، اور بھی کوئی مشکل ہو تو آپ ہمیں لازمی بتائیں. چلو نیکسٹ کلاس میں پھر ملاقات کرتے ہیں. اپنے میزبان قاری محمد آصف اصفہانی کو دیں اجازت. خدا نگہدار. شما باشد.